السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایک آدمی صرف ایک مکھی کی وجہ سے جنت میں چلا گیا اور دوسرا جہنم میں. صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ کیسے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دو آدمی ایک ہی قبیلے کے پاس سے گزر رہے. اس قبیلے کا ایک بت تھا جس پر چڑھاوا چڑھائے بغیر کوئی آدمی وہاں سے نہیں گزر سکتا تھا. چنانچہ ان میں سے ایک شخص سے کہا گیا کہ اس بت پر چڑھاوا چڑھاؤ. اس نے کہا، میرے پاس ایسی کوئی چیز نہیں. قبیلے کے لوگوں نے کہا، تمہیں چڑھاوا ضرور چڑھانا ہوگا، خواہ مکھی ہی پکڑ کر چڑھاؤ. مسافر نے مکھی پکڑی اور بت کی نظر کر دی. لوگوں نے اسے جانے دیا. چنانچہ وہ اس چڑھاوے کی وجہ سے جہنم میں چلا گیا. قبیلے کے لوگوں نے دوسرے آدمی سے کہا، تم بھی کوئی چیز بت کی نظر کرو. اس نے کہا، میں اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی دوسرے کے نام کا چڑھاوا نہیں چڑھاؤں گا. لوگوں نے اسے قتل کر دیا اور وہ جنت میں چلا گیا. جزاک اللہ خیر. ویڈیو اچھی لگی ہو چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا.